ठंड इतनी ज़्यादा थी कि जिस्म के आर पार हो रही थी। वो तो एक पहाड़ी इलाका था, वहाँ तो हद से ज़्यादा सर्दी थी। मैं गाड़ी चलाते हुए इधर उधर खूबसूरत इलाकों का जायज़ा भी ले रहा था। मैं इस पहाड़ी इलाके में पहली बार आया था, इसलिए अभी तक मैं कुदरती हुस्न से नाआशना था। शहर से मील दूर ये पहाड़ी इलाका वाकई बहुत खूबसूरत था। खूबसूरत लंबे लंबे दरख्त, पहाड़ों की तह पे जमी सफ़ेद बर्फ़ इस इलाके की खूबसूरती में चार चांद लगा रहे थे। मैं अपने दोस्त की शादी पे जा रहा था, हालांकि मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था, मगर इसकी हद से ज़्यादा असरार पर मुझे ये मजबूरन फैसला करना पड़ा। सड़क भी सुनसान थी, हर तरफ खामोशी ने कब्जा जमा रखा था। परिंदों की चहचहाट और उसकी खामोशी को तोड़ने की नाकाम कोशिश कर रही थी। अचानक बीच सड़क पर मेरी गाड़ी बंद हो गई, तो मुझे मजबूरन गाड़ी से नीचे उतरना ही पड़ा। मैं कोई प्रोफेशनल मैकेनिक नहीं था, लेकिन गाड़ी की छोटी मोटी प्रॉब्लम बड़े लंबे वक्फे के बाद बहरहाल ठीक कर ही लेता था। मगर इससे अजीब बात यह हुई कि गाड़ी की बजाय हर शय ठीक थी, कहीं कोई भी खराबी मुझे नज़र ना आई। फिर गाड़ी बंद होने की वजह मेरी समझ से तो बलातर था। काफ़ी देर जद्दोजहद करने के बाद मैं इस नतीजे पे पहुंचा कि गाड़ी में कोई बड़ी ख़राबी होगी जो मैं तो नहीं ठीक कर सकता। अजनबी इलाका था, अजनबी रास्ते थे, मैं तो यहाँ किसी शय से वाकिफ़ भी न था। अगर कहीं कोई मोटर वर्कशॉप था भी तो वो मेरे इल्म में ना था। ऐसे में मेरे पास सिर्फ एक ही ऑप्शन था कि मैं अपने दोस्त को कॉल करके इसके सारे मसले से आगाह करूं। लेकिन सबसे बड़ी बात अजीब ये थी, मुझे खुद नहीं पता था कि इस वक्त मैं कहाँ हूँ, किस जगह खड़ा हूँ। अगर दोस्त ने पूछ लिया मैं कहाँ हूँ, किस तरफ हूँ, तो मैं से कम अज़ कम ये तो नहीं कह सकता था कि मैं बीच सड़क पे लंबे दरख्तों के पास खड़ा हूँ, क्योंकि ये गैर मामूली निशानी थी। हर तरफ एक जैसे दरख्त, एक जैसे पहाड़। अभी मैं इस कश्मकश में ही था कि मेरे पीछे कदमों की चाप सुनी। मैंने गर्दन घुमा कर पीछे देखा तो दो नौजवान लड़के मेरी तरफ आ रहे हैं। मुझे हैरत हुई, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले यहाँ इंसान तो क्या किसी जानवर तक का कोई वजूद न था। और ऐसे में ये दोनों ने आकर मुझे सलाम किया। सलाम का जवाब देने के बाद उन्होंने गाड़ी का मसला पूछा, तो मैंने भी बेख्तियार इन्हें बता दिया। फिर उन्हीं में से एक लड़का गाड़ी चेक करने लगा, और हैरत की बात यह थी कि 2 मिनट में ही गाड़ी बिल्कुल सही सलामत हो गई। आपका नाम क्या है भाई? मैंने गाड़ी ड्राइव कर रहा था, वो दोनों लड़के पीछे बैठे हुए थे। इन्हें भी इस इलाके तक जाना था जहाँ मैं जा रहा था। उन्होंने अब मुझसे लिफ्ट मांगी। अब उन्होंने मेरी गाड़ी का मसला हल कर दिया था। ऐसे में इनको इनकार करना इंसानियत के ख़िलाफ़ था, इसलिए मैंने भी इन दोनों को लिफ्ट दे दी। कशफ अली, मैंने जवाब दिया। मेरा नाम अहमद और उसका नाम आसफ। इस लड़के ने खुद ही अपना तारुफ कराया। आप इस गाँव में पहली बार आ रहे हैं? अहमद ने एक और सवाल किया। मैंने भी इस बार एक लफ्ज़ का जवाब दिया। एक तो मैं इन्हें जानता भी नहीं था, और दूसरा सुनसान सड़क पर ये दोनों कुछ भी कर सकते थे। मेरे साथ और मुझ पे हमला करके मेरी गाड़ी भी छीन सकते थे। मेरे दिल में एक अजीब सा डर पैदा हो गया था। हालांकि वो शक्ल से बहुत शरीफ और पढ़े लिखे लग रहे थे। अब कार में बिल्कुल खामोशी थी, ना उन्होंने कोई सवाल किया ना मैंने खुद ही से कोई बात शुरू की। एक बार मैंने बैक शीशे से इन दोनों को देखा। दोनों के चेहरों पर एक महब सी मुस्कुराहट थी, जिसका मतलब मैं नहीं समझ सका। अगर इस वक्त मैं इन दोनों को गौर से देखता तो मैं समझ जाता कि वो दोनों। अब गाड़ी तकरीबन एक आबादी में दाखिल हो चुकी थी। वहाँ पहाड़ों के ऊपर पत्थरों से छोटे छोटे घर बने हुए थे, लेकिन कोई इंसान दूर दूर तक भी मुझे कहीं नज़र ना आया। शायद सर्दी की वजह से अंदर छुपे बैठे हों। मैंने खुद ही अपनी तरफ से अंदाज़ा लगाया। आबादी भी कोई इतनी ज़्यादा ना थी। फिर मेरी गाड़ी एक कब्रिस्तान के पास वाली सड़क पर गुजरने लगी। दूर दूर तक फैला कब्रिस्तान अपने अंदर एक वहशत का समा लिए हुए था। वहाँ लोग अब्दी ज़िंदगी सोए हुए थे। आपको कब्रिस्तान से डर नहीं लगता? अहमद ने काफ़ी वक्फे के बाद एक और सवाल किया। नहीं, तो कब्रिस्तान से भला डरने की क्या बात है? ये भी तो हमारी तरह के इंसान ही हैं, और ये हमें कुछ नहीं कह सकते। संजीदगी से जवाब दिया। नहीं, कब्रिस्तान एक इबरत और वहशत का मकाम है यार, इंसान को डरना चाहिए। वो पुरसरार अंदाज में बोला। नहीं, मुझे तो कभी किसी से डर नहीं लगा, कब्रिस्तान से, और ना ही कभी किसी के साथ ऐसा वाक़या पेश आया जिसकी वजह से मैं कब्रिस्तान से डरूं। आपके साथ पेश नहीं आया तो क्या किसी के साथ तो पेश आया होगा ना। कब्रिस्तान में ख़तरनाक रूहें होती हैं। वो अपनी बात पे डटे हुए था, और मैंने बेख्तियार एक कहका सा लगाया। ये सब रूहें भूत वगैरह फिल्मों और ड्रामों में होती हैं, असल ज़िंदगी में नहीं। अच्छा, आपके साथ कभी पेश आया ऐसा कोई वाक़या? मैंने तजस्सुस से पूछा।
میں آپ کو ایک کہانی سناتا ہوں، اس کے بعد آپ پھر کبھی نہیں کہہ سکو گے کہ آپ کو قبرستان سے ڈر نہیں لگتا۔ اس وقت اس کی بات کا مطلب میں نہیں سمجھ سکا، اگر سمجھ جاتا تو بھی۔ یہ آج سے 30 سال پہلے کا واقعہ ہے۔ اسی گاؤں میں دو دوست تھے، اسد اور فہد۔ اسد شہر سے اپنے دوست فہد کے پاس اکثر چھٹیاں گزارنے آیا کرتا تھا، اور اسی دن بھی وہ دونوں آرام سے ایک خوبصورت پہاڑی علاقے پر ٹہر رہے تھے۔ نیچے قبرستان تھا، اور بہت بڑا قبرستان۔ یار اسد، یہ قبرستان بھی عجیب چیز ہے۔ کل تک یہاں لوگ ہماری طرح پیسے کمانے، گاڑیاں خریدنے میں یا بنگلے بنانے میں مصروف تھے۔ وہی لوگ مرنے کے بعد ڈر کی تصویر بن جاتے۔ اسد کی نگاہیں بھی نیچے قبرستان کو دیکھ رہی تھیں۔ فہد کی بات سننے کے بعد اس نے بے یقینی سے کہا، میں نہیں ڈرتا قبرستان سے، خالی پتھروں سے بلا کیا ڈرنا۔ تم ایسا اس لیے کہہ رہے ہو کیونکہ تم نے ابھی تک اس قبرستان کی بھیانک حقیقت سے انجان ہو، فہد نے روانی سے کہا، اور پھر جلدی اسے احساس ہو گیا کہ اس نے اسد کے سامنے ایک غلط بات کہہ دی۔ کسی بھیانک حقیقت؟ اسد نے تجسس سے پوچھا۔ کچھ نہیں، رہنے دو، فہد نے ٹالنے کی کوشش کی۔ نہیں، تم بتاؤ مجھے کیسی حقیقت؟ اسد کا تجسس بڑھنے لگا۔ دیکھو، ہمارے بڑے بزرگ کہتے ہیں آج تک رات کے وقت جو بھی اس قبرستان میں گیا وہ زندہ واپس نہ آیا۔ اسد نے کہتا لگایا، تم مجھے کسی ڈرونی فلم کی کہانی سنا رہے ہو؟ یہ حقیقت ہے، تم یقین کرو نہ کرو۔ اسد فہد اعتماد سے بولا، میں نہیں مانتا۔ تم بھی مان لو کہ یہ جن بھوت کچھ نہیں ہوتے۔ چلو ایسا کرتے ہیں، ہم آج رات اس قبرستان میں جا کر دیکھتے ہیں، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ فہد کو جس بات کا ڈر تھا، اسد وہی کہہ گیا، آر یو اوکے؟ تمہیں پتہ بھی ہے تم کیا کہہ رہے ہو؟ چلو گھر واپس چلتے ہیں، فہد نے گھبراتے ہوئے کہا۔ نہیں، ابھی تو بالکل بھی نہیں، ابھی تو قبرستان کا بھوت دیکھنا باقی ہے، اسد نے مذاق اڑانے والے انداز میں کہا۔ بیوقوف مت بنو فہد، یہ کوئی مذاق نہیں ہے۔ آج تک جو بھی رات کے وقت اس قبرستان میں گیا وہ کبھی لوٹ کر واپس نہیں ہے۔ چلو تمہیں جانا ہے تو جاؤ، میں تو دیکھ کر ہی رہوں گا، دیکھتا ہوں مجھے کیا ہوتا ہے۔ اسد نے ختمی لہجے میں بولا۔ فہد کی گھبراہٹ میں مزید اضافہ ہو گیا۔ اسد کسی بھی طرح اس بات کو ماننے کو تیار نہ تھا، اسے سمجھانے کا وہ ہر طریقہ استعمال کر چکا تھا، مگر اسد ضدی تھا اور اسے ان سب چیزوں کو ہمیشہ سے یہی شوق رہا تھا۔ وہ چاہ کر بھی اپنے بچپن کے دوست کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ اسے اسد کی ضد کے سامنے مجبوراً رات کو اسی قبرستان جانے کا فیصلہ کرنا ہی پڑا۔ لیکن اس فیصلے کے باوجود وہ یہ بھی جانتا تھا کہ وہاں جانا کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ اس کا دل تھر تھر کانپ رہا تھا۔ سورج کو کالی رات نے اپنی لپیٹ میں لے رکھا تھا۔ وہ دونوں دوست زندگی کے ایک ایسی بھیانک موڑ پہ کھڑے تھے جہاں سے واپس لوٹ جانا مشکل نہیں، ناممکن تھا۔ وہ دونوں اس خطرناک قبرستان کے باہر کھڑے تھے۔ اسی قبرستان میں لوگ رات تو کیا دن کی بھی روشنی میں بھی تھا، ہر طرف لرز دینے والا اندھیرا تھا۔ وہ دونوں دوست زندگی کے ایک ایسے بھیانک موڑ پہ کھڑے تھے جہاں سے واپس لوٹ کر جانا مشکل ہی نہیں، ناممکن تھا۔ وہ دونوں اس خطرناک قبرستان کے باہر کھڑے تھے۔ اسی قبرستان میں لوگ رات کو تو کیا دن کی روشنی میں بھی آنے سے ڈرتے تھے۔ جانے کون سا رات دفن تھا اس قبرستان میں۔ اچانک تیز ہوا چلی اور جیسے ہوا میں ایک آواز آ رہی تھی، لوٹ جاؤ، لوٹ جاؤ۔ فہد نے اسے سمجھانے کی ایک آخری کوشش کی، مگر اسد کا فیصلہ ابھی بھی وہی تھا، آر یا پار، ہار یا جیت، زندگی یا موت۔ ان دونوں نے اپنا پہلا قدم قبرستان کے اندر رکھا۔ نہ کوئی بجلی چمکی، نہ کوئی طوفان ہے، کچھ بھی تو نہیں ہوا۔ ڈر کی ایک شدید لہر دونوں کو چھو کر نکل گئی۔ سارا قبرستان سنسان تھا، دور دور تک کسی انسان تو کیا کسی پرندے کی بھی آواز نہ تھی۔ دونوں کی نگاہیں ادھر ادھر متلاشی پھر رہی تھیں، شاید انہیں کسی کی تلاش تھی، کسی جن، بھوت یا انسانوں کو کھا جاتا ہو۔ کسی کو ایک رات کے 1 بج رہے تھے، انہیں وہاں ٹھہرے ہوئے 2 گھنٹے ہو گئے تھے، لیکن انہیں کچھ بھی نہ ملا، کوئی انسان، کوئی جن، کوئی بھوت، کچھ بھی نہیں۔ دیکھا، میں نے کہا تھا نا، یہاں کچھ بھی نہیں ہے، گاؤں والے تو ویسے ہی بکواس کرتے ہیں۔ اسد نے فتحانہ انداز میں فہد کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اچانک ایک کالی بلی بھاگتے ہوئے ان کے پاس سے گزری، ہوائیں تیز تیز چلنے لگی، آسمان پر بجلی چمکی، جیسے کوئی بہت بڑے طوفان بتا رہی ہو، جیسے پہاڑ سب کچھ تباہ ہونے والا ہو۔ پھر اسد کی نظر اچانک سامنے والی قبر پر پڑی۔ قبر سے ایک سفید داڑھی والا انسان، جس کی سفید رنگ کے کپڑے پہنے ہوئے تھے، نکل رہا تھا۔ یا اللہ، یہ کیا ہے؟ یہ کوئی خواب نہیں ہے، ایک حقیقت تھی۔
وہ سب کچھ سچ تھا۔ فہد کے دل میں شدید خواہش پیدا ہوئی، کاش وہ کوئی خواب دیکھ رہا ہو، کاش یہ سب جھوٹ ہو، لیکن ایسا کچھ نہ تھا۔ وہ سفید کپڑوں والا آدمی، بوڑھا آدمی سامنے ہی کھڑا تھا، لیکن اچانک وہ غائب ہو گیا، نہ جانے کہاں چلا گیا، کون تھا اور کیا چاہتا تھا۔ کہیں یہی تو سارے انسان ہی کھاتا۔ دونوں ڈر کے مارے کانپنے لگے، پسینہ پسینہ ہو گئے۔ وہ کیا دیکھ رہے تھے، کیسی دنیا میں پہنچ گئے تھے۔ اسد اور فہد بھاگتے ہوئے قبرستان سے باہر جانا چاہتے تھے، لیکن وہ ایسا نہ کر سکے، کیونکہ اس قبرستان کا کوئی دروازہ ہی نہیں، جس طرف جاؤ قبریں ہی قبریں ہیں۔ وہ دونوں تھک کر رک گئے، پھر انہیں کسی کے چلنے کی آواز آئی۔ وہ آواز قریب ہوتی گئی، دونوں نے جب پیچھے دیکھا تو جیسے ایک دھماکہ ہوا۔ ایسا منظر انہوں نے اپنی زندگی میں پہلی بار دیکھا، نہ آسمان گرا نہ زمین پھٹی، لیکن بہت کچھ ہو گیا۔ سامنے ایک قبر پھٹی ہوئی تھی، اس میں ایک مردہ لیٹا ہوا تھا، اس کے پاس ایک سفید بڑی دھانتوں والی بوڑھی عورت اس مردے کا خون پی رہی تھی۔ فہد کو لگا اچانک اس کی دھڑکن رک جائے گی۔ اس نے بے احساسہ اسد کا ہاتھ پکڑ لیا اور وہ خود ڈرا ہوا تھا۔ وہ دونوں جلدی جلدی وہاں سے بھاگ گئے اور جا کر ایک قبر پر بیٹھ گئے۔ انہیں بیٹھتے ہوئے نہ جانے کتنی دیر ہو گئی، رات کو شاید 2 بج رہے تھے۔ انہیں پاس سے کسی کے رونے کی آوازیں آئیں۔ دونوں نے گردن گھما کر دیکھا تو سامنے ایک اور بوڑھی عورت ایک قبر پر ماتھا ٹیکے رو رہی تھی۔ وہ کون تھی، کیوں رو رہی تھی، ان سب باتوں سے میں اور فہد اسد کو کوئی دلچسپی نہ تھی۔ اچانک رونے کی آوازیں بڑھنے لگی۔ تم مجھے چھوڑ کر کیوں چلے گئے؟ کون ہے میرا تیرے بعد؟ اب اس قبرستان سے باہر کیسے نکلوں گی؟ بوڑھی عورت روتے ہوئے یہ باتیں کر رہی تھی۔ اس کی باتیں سن کر اسد کو اس سے ہمدردی ہونے لگی۔ شاید وہ بھی ان دونوں کی طرح کوئی مسافر ہو، شاید وہ بھی یہاں آ کر پھنس گئی ہو۔ کون ہو؟ اس بوڑھی عورت نے اپنی درد بھری کہانی سناتے ہوئے اسد اور فہد کی ہمدردی پا کر وہ انہیں یہاں سے نکلنے کا راستہ بتانے لگی۔ وہ بوڑھی عورت چلنے لگی، دونوں اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگے۔ اچانک ایک پھٹی ہوئی قبر کے پاس عورت رک گئی اور اس بوڑھی عورت نے بتایا، یہاں سے باہر جانے کا راستہ اسی قبر کے اندر ہے۔ بوڑھی عورت قبر کے اندر داخل ہو گئی، وہ دونوں بھی اس کے پیچھے پیچھے قبر میں آ گئے۔ اچانک فہد کی نظر اس کے پاؤں پر پڑی، جو تو اس کے جیسے جسم کا خون سوکھ گیا ہو۔ اس کے پاؤں الٹے تھے، مطلب وہ کوئی انسان نہیں بلکہ بدروح تھی۔ وہ دونوں جتنا تیز بھاگ سکتے تھے بھاگے۔ انہیں اپنے پیچھے اس عورت کی کہکی کی سنائی دی ہے، 1 منٹ گاڑی روکے۔ میں احمد کی آواز پر چونک گیا۔ میں نے بریک لگا دی۔ احمد گاڑی سے اتر کر سامنے سڑک پر لگے پانی کے نلکے سے پانی پی رہا تھا۔ مجھے بھی پیاس کا احساس ہوا، گلا سوکھ رہا تھا۔ میں نے بھی گاڑی سے اتر کر پانی پیا، لیکن میری ساری توجہ اس وقت اس کہانی پر تھی جو احمد نے مجھے سنا رہا تھا۔ گاڑی میں واپس بیٹھ کر میں نے تجسس سے احمد کو ایک بار پھر وہ واقعہ سنانے کو کہا۔ وہ ایک بار پھر شروع ہو چکا تھا۔ وہ دونوں وہاں سے بھاگ کر اس بھیانک قبرستان سے باہر نکلنا چاہتے تھے۔ ہوائیں تیز تیز چلنے لگی، رات کی تاریکی اور زیادہ گہری ہو گئی۔ قبرستان سے طرح طرح کی آوازیں سنائی دے رہی۔ فہد اور اسد کے لیے یہ سب کچھ نہایت تھا۔ آسمان پر تارے چمک رہے تھے، لیکن وہ زیادہ دیر دکھائی نہ دی کیونکہ ان کی جگہ بادلوں نے لے لی۔ اچانک بادل زور زور سے برسنے لگے۔ ماحول میں ایک عجیب سی وحشت چھا گئی، لیکن وہ چلتے رہے کیونکہ ان کی منزل دور تھی، بہت دور۔ انہیں اس قبرستان سے باہر نکلنا تھا، کسی بھی طرح، کسی بھی قیمت پر۔ بارش اور تیز ہو گئی، ساتھ ہی ساتھ برف باری بھی شروع ہو گئی۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے بارش کے قطرے خون میں تبدیل ہو گئے۔ لگتا ہے قبرستان کو بھی علم ہو گیا کہ وہ دونوں یہاں سے بھاگنا چاہتے ہیں، اس لیے ان کا راستہ روکنے کی کوشش کر رہی ہے۔ چلتے چلتے بہت دیر ہو گئی، وہ دونوں آگے، لیکن یہ قبرستان تو نہ ختم ہونے والا سلسلہ تھا۔ اچانک ایک قبر پھٹا، اس میں سے ایک سفید جسم نمودار ہوا۔ وہ دونوں ڈرے ہوئے چلتے رہے اور ساتھ ہی ساتھ درود پاک بھی پڑھتے رہے۔ پھر کچھ آگے جا کر انہیں احساس ہوا کہ ان کے سر پر لاکھوں کالے کوے منڈلا رہے ہیں۔ ان کو اپنا آخری وقت دکھائی دے رہا تھا۔ اب معاملہ حد سے زیادہ سنگین ہو گیا تھا، ایسا لگتا تھا یہ سما بہت بڑا طوفان لے کر آئے۔ بھاگ جانا چاہتے ہو تم دونوں، موت سے بھی کبھی کوئی بھاگ سکا ہے، اور تم لوگوں کو لگتا ہے اس قبرستان سے بھاگنا اتنا آسان ہے۔ یہاں تو آتا انسان اپنی مرضی سے ہے، لیکن جائے گا وہ ہماری مرضی سے۔ یہ آواز نہ جانے کہاں سے آ رہی تھی، لیکن اس کے دل کی دھڑکن تیز کرنے کے لیے کافی تھی۔
आवाज़ फिर से आना शुरू होगी। 21वीं सदी के इंसानों तुम लोग क्या समझते हो? जिन भूत कुछ नहीं होते। अगर तुम लोग यही समझते हो तो तुम सबसे बड़े बेवकूफ़ हो। फिर आवाज़ें आना बंद हो गई। बारिश भी थम चुकी थी। माहौल एकदम खामोश था, लेकिन अक्सर खामोशी अपने अंदर बहुत बड़ा तूफान लिए खड़ी होती है। भागते भागते अचानक वो दोनों रुक गए। हर तरफ सफ़ेद कफन में मलबूस बदरूहें खड़ी थी। वो रूहें बहुत भयानक थी। इनके लंबे लंबे दांत मुंह से बाहर निकले हुए थे। इनके मुंह से खून टपक रहा था और ऊपर आसमान पर काले कौवे मंडला रहे थे। अचानक एक बड़े कद वाला रूह आगे बढ़ा इन दोनों को मारने के लिए। वो दोनों पीछे की तरफ भागना चाहते थे, मगर पीछे वही बदरूहें थीं। इन लोगों के लिए निकलने का हर रास्ता बंद हो चुका था। बड़े काद वाले बदरू ने आगे बढ़कर असद को अपने लंबे हाथों से उठाकर एक कब्र में डाल दिया। कुछ बदरूएं असद का खून पीने लगी। फात चलाता रहा, मगर उसने इसकी एक न सुनी और थोड़ी देर में असद की अपनी जान से हाथ धो बैठा। फिर अचानक वो सब गायब हो। वहाँ कब्रिस्तान में कोई न था। फाद असद की लाश पर सर रख कर रोने लगा। क्यों रो रहे हो फाद? इसने गर्दन उठाकर सामने देखा तो असद जिंदा सामने कहके लगा रहा था। इसने एक नज़र सामने पड़ी लाश को देखा, एक नज़र असद की रूह को। वह ये खौफनाक मंजर देखने की हिम्मत न कर सका। दिल का दौरा पड़ने से वहीं असद की लाश पर गिर गया। वो दोनों दोस्त अपनी ज़िंदगी की बाजी हार चुके थे। अगली सुबह गांव वालों ने इन दोनों की लाशें कब्रिस्तान में देखी और आज तक किसी को पता नहीं चल सका कि इस भयानक कब्रिस्तान के अंदर दोनों के साथ क्या हुआ। अहमद ने अपनी कहानी ख़त्म की। मैंने भी बेयकीनी के साथ इसे देखा और एक सवाल मेरे जहन में बिजली की तरह आया, जो मैंने अहमद से पूछा। वो दोनों तो मर गए। फिर जब किसी को नहीं पता चला कि कब्रिस्तान के अंदर इस अंधेरी रात में क्या हुआ था उन दोनों के साथ, तो तुम्हें कैसे पता चला? उन दोनों ने एक मजमूआ कहका लगाया। मैंने बैग शीशे से इनको देखा, क्योंकि वह असद मैं हूँ और फहद ये है। वो दोनों एक बार फिर कह के लगाने लगे। मैंने अचानक ब्रेक पर पाँव रखा। फिर यकदम कार में खामोशी छा गई। मैंने पीछे मुड़ कर देखा तो वो दोनों मुझे नज़र न आए। फिर जिसे गर्दन घुमाकर मैंने पीछे देखा, वो दोनों सीट खाली थी। मेरे जिस्म में जैसा सारा खून खुश्क हो गया। मैंने हैरत से मुंह खोले इन खाली सीटों को देख रहा था। रीढ़ की हड्डी में एक हल्की सी लहर दौड़ गई। मैंने माथे का पसीना पोंछते हुए बेख्तियार सी कैफियत में एक बार फिर गाड़ी वापस इसी रास्ते पे मोड़ दी जिससे मैं अभी सफ़र कर आया था। लेकिन मुझ पर हैरतों का तूफान इस वक्त टूटे जब मैंने इस जगह को देखा जहाँ पानी का नलका लगा हुआ था, जहाँ हमने पानी पिया था। वो वहाँ कोई नलका नहीं था, बल्कि एक लंबा पीपल का दरख्त था। मुझे अपना सर घूमता हुआ महसूस हुआ। फिर जब मैंने इस कब्रिस्तान तक पहुँचा तो जहाँ दूर तक कब्रें थीं, वहाँ कोई कब्रिस्तान न था। वहाँ लोग खेतों में काम कर रहे थे। एक गहरा सांस लेकर मैंने एक बार फिर से अपना सफ़र शुरू कर दिया और ये मेरी ज़िंदगी का सबसे खौफनाक सफ़र था।